बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ताकत अपना आप बनवा लेती है। ईरान ने जो हमला कर दिया है, ये शायद तारीख के पन्नों में हमेशा सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा कि ताकत किस तरह अपने आप को मनवाती है। वो डोनाल्ड ट्रंप। इमेजिन कीजिए, जो एक दिन पहले कहता है ईरान को हमले के बाद, अभी भी तुम्हारे पास वक्त है, डील कर लो मेरे साथ, सरेंडर कर दो, वरना ये जो मेरा दोस्त है क्रेजी बीबी, ये कुछ भी कर देगा। इमेजिन कीजिए, और आज यही डोनाल्ड ट्रंप है, कहता है कि हम इस हमले में शामिल नहीं है। ईरान को कह रहा है हम पर हमला न करना जैसा तुमने इजराइल पर किया और उसको खंडर बना दिया है। हम पर ये वाला हमला न करना, वरना हम तुम पर ऐसा अटैक करेंगे जो आज से पहले कभी नहीं देखा हुआ। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप की भड़कों में अब कोई जान नहीं है। ईरान ने जो कर दिया है, उसके बाद अब इजराइल ने वार्निंग जारी की है, तमाम के तमाम ईरानी फौरी तौर पर मूव कर जाए, घर बार छोड़ दें, जो खास तौर पर फौजी तंजीबात के करीब रहते हैं। उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर अपने घर, बिल्डिंग्स, तमाम की तमाम चीजें खाली कर दे। हम अटैक करने जा रहे हैं और सबसे बड़ा अटैक करने जा रहे हैं। अब आप ये सोच रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ये वो बंदा था, हम जी यमन का कर लेंगे, फलाना कर लेंगे। तुमने गद्दारों के थ्रू ये काम किया। और ये बात ज़हन में रखिएगा, इस वक्त सबसे बड़ी डेवलपमेंट है जो आपको अगर समझना है तो आप ये जो शख्स आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, जो बात इसने की है, अमेरिका की इंटेलिजेंस का टॉप लेवल का ऑफिसर डगलस मैकर, उसने क्या बात की है जरा सुनिएगा। ये अमेरिका और इजराइल के परखच्चे उड़ाने के लिए काफी है। उसने कहा पिछले 72 घंटों के अंदर जो सूरत हाल बदली है हमने तारीख में देखी। उसने कहा इजराइल ने पहले स्ट्राइक किया ईरान के ऊपर, और ये तब हुआ जब अमेरिका की और ये तमाम चीजें यानी बातचीत जारी थी। उसने कहा ईरान को एक गुटरों पर लेकर आए, लेकिन फिर ईरान ने जो बाउंस बैक किया है, जो रिकवर हुआ है, वो अपने तबाहकुन हमले से इजराइल ने कभी जिंदगी में सोचा नहीं था। उसने कहा 18 घंटों से भी कम में इजराइल पर जो सरप्राइज अटैक किए ईरान ने, जो ईरान ने सैकड़ों मिसाइल मारे हैं, उसने कहा हाइपरसोनिक मिसाइल मारे, और जिस तरह सेंट्रल तेल अवीव और इजराइल को उजाड़ कर रख दिया है। उसने कहा आयरन डोम इनका फेल हो चुका है, इजराइल की इंटेलिजेंस फेल हो चुकी है। नेतन्याहू से भीख मांग रहा है अमेरिका से कि आप आओ और आकर इजराइल को बचाओ, और हमें ये जो शिकस्त होने जा रही है ईरान के हाथों, इस शिकस्त से बचाओ। और अब आप इमेजिन कीजिए कि अब सूरत हाल रही है कि ट्रंप ये कह रहा है मैं सुलह करवा सकता हूं ईरान की और इजराइल की। यही ट्रंप, ये बड़े बदबख्त लोग हैं, ये बात आप ज़हन में रखिए। इसने धोखा दिया पूरे वर्ल्ड को, इसने अपने करोड़ों वोटर्स को धोखा दिया है, इसे चाइना को दिया है, पाकिस्तानियों को दिया है, इंडियंस को दिया है, इसने सारी दुनिया को धोखा दिया है। ये वो शख्स है जो कह रहा था कि मेरा बीबी दोस्त यानी नेतन्याहू बड़ा क्रेजी है, जल्दी से कर ले, कुछ भी कर देगा, ये पागल है। और अब वो कह रहा है कि मैं सुलह करवा सकता हूं तुम दोनों की। मक्कारी की इंतहा देखिए, हेलफायर मिसाइल देने वाला अब ये कह रहा है। आके सुनिएगा जरा डगलस क्या कहता है। कहता है सेम टाइम रशिया, चाइना और मुस्लिम वर्ल्ड यानी इस वक्त ईरान के साथ खड़े हो गए हैं। अब ये मजेदार बात है, उसने कहा ईरान को सप्लाई करे इक्विपमेंट, टेक्निकल असिस्टेंट, और यानी ये बात अब वो आ रही है। पहले दिन ईरान पैरालाइज हो गया था, फिर जो बाउंस बैक किया वो जाहिर सी बात है चाइना ने इंटरवीन किया है, रशिया ने किया, बड़ी ताकतों ने किया है। जो इनके साथ इंटरवीन करने का मतलब क्या है, आपको उस टेक्नोलॉजी से वो जो सिस्टम इनका डिसेबल हुआ था, जिससे इजराइल के तैयारे नहीं रुक पा रहे थे, जो अंदर से मिसाइल नहीं रुक पा रहे थे, उन्होंने उसको दोबारा डिसेबल किया। ईरान ने इजराइल के 3 F-35 गिरा दिए हैं, और अब वो ताबड़तोड़ हमले करे। पहले मिसाइल लॉन्चर से लॉन्च ही नहीं हो रहे थे। मजे की बात यह, इसराइल ने जिनके मिसाइल लॉन्चर काफी तबाह करने की बात की है, ईरान ने कहा वो डिकोय थे, वो तुमने कार्डबोर्ड के बनाए हुए थे, ऊपर से नहीं पता चला, वो तो फेक थे। अब सुनिए आगे क्या कहता है। कहता है कि मैं बता दूं वाशिंगटन को कि आपने मिडिल ईस्ट में 2003 से 12 ट्रिलियन यूएस डॉलर आपने खर्च किए, क्या मिला? हजारों अमरीकी मारे गए, 50,000 से ज्यादा जख्मी हुए, और अमेरिकन जो है वो बड़ी तादाद में लाखों इस मौत के करीब है। उसने कहा मैं आज बता दूं अमेरिका को, डोनाल्ड ट्रंप को बता दूं कि ये जो 37 ट्रिलियन डॉलर का तुम पर कर्जा आ गया है, ये तबाहकुन है। और 77 मिलियन अमेरिकियों ने डोनाल्ड ट्रंप को वोट दिया था कि तुम जंग नहीं करोगे
لیکن تم نے تو آ کر تیسری جنگ عظیم چھیڑ دی ہے. اب تمہارا اس وقت معاملہ بڑا خراب ہو گیا ہے اور حالت اس وقت یہ ہو چکی ہے کہ تم مکمل طور پر امریکہ اندر باہر ہر طرح الجھ گیا ہے اور ہم بڑی تباہ کن صورتحال میں اندر احتجاج ہو رہا ہے, باہر حالات خراب ہے. اسے کہا کہ اب ذہن میں رکھنا اسرائیل کا معاملہ ہونے والا بڑا خراب. ایک اسرائیل نے خطرناک اٹیک کیا ہے ایران پر, ایران کی آئل ریفائنریز اس کے تیل یا تمام چیزوں پر. تو ایران نے سب سے پہلے اسٹیٹ آف ہارمز بند کرنا ہے جس سے دنیا کی 20% تیل کی سپلائی جاتی ہے. جب یہ سپلائی رک جائے گی تو اس کے بعد جو تیل کی قیمتوں کا طوفان جائے گا دنیا میں, سپلائی چین متاثر ہوگی, گیس کی تمام چیزیں, پیٹرول امریکہ میں ہر چیز آسمان پر پہنچ جائے گی. اور اس بات یاد رکھنا کہ عام امریکی اتنا بری طرح متاثر ہونے کے لیے جا رہا ہے کہ جو خاص طور پر ٹرک سے فوڈ ڈیلیور کرنے کے قابل لے رہیں گے اور اکانومی ہماری کریش ہو جائے گی. اس نے کہا کہ تم اسرائیل کے لیے یہ بدترین جنگ لڑنے کے لیے جا رہے ہو اور یہ نیوکلیر جنگ ہونے جا رہے ہو. ہمارے 40,000 فوجی مڈل ایسٹ کے اندر ہے. اور اس نے کہا کہ اس وقت ایران کے ڈرونز, یہ ڈرونز وہ ہے جو $20,000 کا ہے اور ہم $4 ملین کا میزائل لگا کر اس کو روک رہے ہیں. یہ پاگل پن نہ کرو, اس وقت مڈل ایسٹ جنگ کے دہانے پر ہے اور ہم مکمل طور پر تباہ ہو جائیں گے. ایران نے اٹیک کر دینا ہے اور ہمارے لیے بڑی تباہ کن صورتحال ہے. تو بہتر یہ ہے کہ فوری طور پر اسرائیل سے پیچھے ہٹ جاؤ اور غزہ اور فلسطینیوں کے معاملے پر اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو جاؤ, ورنہ ہم مکمل طور پر تباہ ہونے کے لیے جا رہے ہیں. ہم ایک دفعہ تباہ ہو گئے, ہمارے فوجی مارے گئے, اور اس دفعہ انہوں نے جب اٹیک کرنے کی کوشش کی تو ایک بات آپ ذہن میں رکھنا, پھر بچے گا ہمارا کچھ نہیں. پھر نہ ہمارے فوجی بچیں گے, نہ ہمارے فوجی اڈے بچیں گے, نہ امریکہ بچے گا, نہ اکانومی بچے گی. اور تم جس جنگ کی طرف لے کر جا رہے ہو, یاد رکھنا رشیا اور چائنا اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, وہ سب کچھ سپلائی کرے, تم آسانی سے جنگ نہیں جیتنے والے. اب بس یہ ہے جی خلاصہ جو امریکہ کے اندر ٹاپ لیول کے انٹیلیجنس آفیسر نے کیا. اب بتائیے امریکہ کہاں پر کھڑا ہے؟ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا نا آج سے پہلے نہیں حملہ دیکھا ہوگا, فلانا دیکھا ہوگا, اور روکنا تھا نا حملہ. پھر ایران نے جو اٹیک کیا ہے, کہاں ہے تمہارے تھارڈ, کہاں ہے تمہارا آئرن ڈوم, کہاں ہے تمہارا ڈیوڈ سلنگ, کہاں ہے تمہاری تمام چیزیں, پیٹریوٹ کہاں پر ہے؟ یعنی آپ اندازہ کریں 15 ممالک تو تمہارے ساتھ کھڑے سارے. اس وقت جس طرح آپ کسی جانور کو ہانک رہے ہوتے اس طرح ہانکتے ہوئے کہ سارے اس کے آگے بیچارے اسرائیل کو بچا لو, اسرائیل کو بچا لو. سارے فساد کی جڑ تو وہ لوگ ہیں. تو اس صورتحال کے اندر آپ ذہن میں رکھیے گا آپ نے غداری کی ایران کے ساتھ. اس کے بعد چائنا نے جو کل سٹیٹمنٹ دے دیا وہ بڑا کلیئر میسج ہے امریکہ کے لیے. اس نے کہا ایران جو کہہ رہا ہے بالکل ٹھیک ہے, ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور ایران کو ہر طرح سے سپورٹ کریں گے. تو چائنا کسی کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے. یہ آئے تھے نا, یہی حرکت کرنے کے لیے آئے تھے نا پاکستان کے خلاف. کیا کیا تھا اس وقت؟ مودی نے کہا تھا امریکہ کو ڈونلڈ ٹرمپ اتنا مکار انسان ثابت ہوا ہے کہ سوچ نہیں سکتے. یہ سارے یہ جو ڈگلس سے لے کر سارے ان کو سپورٹ کر رہے تھے, ہم جیسے آپ جیسے پورا بل سپورٹ کر رہا تھا یار یہ جنگ بند کروائے گا. اس نے ایسا دھوکہ دیا. اس وقت مودی نے کہا تھا کہ میں نے پاکستان کو گھٹنوں میں لے کے لاؤں گا, سی پیک ختم کروں گا, یہ کروں گا, وہ کروں گا. وہ سب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ٹھیک ہے کرو. پھر جب اس نے آیا تو سیدھا 6 کے 6 طیارے گرائے. اولاد بات ہے کہ ابھی ہم نے سافٹ کا نہیں بتایا, پائلٹ کی کہانی بھی بس دب گئی ہے, ورنہ جو انڈیا کے ساتھ ہوتا نا تو پتہ چل جاتا ہے. جیسے پرانا ہی دفعہ تھا وہ بھی آج ایک پائلٹ یاد ہے آپ کو, اسرائیلی پائلٹ کی بات رہی تھی. نہیں آؤ وقت گزر گیا, بہت ساری چیزیں نہیں بیان ہو سکتی نہ ہوئی. بہرحال ساری صورتحال میں ایک بات سمجھ لیں, ہم نے بڑا جواب دیا اور ہم نے ان کو سرپرائز دیا. اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹروین کیا. کیا کہا تھا مودی کو؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیسے خود انٹروین کیا ہے. ٹھیک ہے آپ نے جو مرضی کی چائلڈ ٹیکنالوجی کیا کہ آپ کھڑے نہیں ہو سکتے. ایران پر آپ اٹیک کریں گے تو ایران اب اچانک سے پہلا آپ نے حملہ کیا جیسے کرکٹ میچ میں آپ کے پہلے وکٹیں گر جاتے پھر پارٹنرشپ لگ جاتی. ایران نے باؤنس بیک کیا ہے. اب آپ بتائیں نا, آج اسرائیل کا پریزیڈنٹ کہتا ہے بھیانک ترین صبح ہے آج اسرائیل کی تاریخ کی. کھنڈر بنا دیا. کھنڈر بنانا ہی تھا. تم لوگوں نے جو وظیفہ بنایا ہے تم لوگ سمجھتے ہو کہ تم یہ کر دو کہ وہ کر دو. آپ اب کیا ضرورت ہے اسرائیل کو؟ ابھی تو بہت ساری اسلامک کنٹریز جو ہیں وہ ایران کے ساتھ کھڑی نہیں ہے. یہ اگر سارے مل کر اسرائیل کے طیاروں کو ایئر اسپیس نہ دے, سارے مل کر ری فیولنگ نہ کروائے, یہ امریکہ ہم کہہ رہا ہے کہ جی ہم شامل نہیں ہیں, ہم پر اٹیک نہ کرنا, ہم پر نہ کرنا. اور بھائی تم نہیں شامل تو ری فیولنگ کون کر رہا ہے, اس کی ایئر اسپیس کون دے رہا ہے؟ اب آیا نا اسرائیل گھٹنوں پر کھڑا کر کہہ رہا ہے کہ جی امریکہ اس جنگ میں کودے, ہمارا ساتھ دے, مل کر جنگ کرتے ہیں, فلانا کرتے ہیں.
یہ آپ کی ساری ہکری ایران نے نکالی. آپ نے ان کے چیف. اصل مسئلہ صرف یہ مسلمانوں میں اگر غدار پیدا نہ ہو تو آپ یقین کیجئے کہ کبھی یہ باہر والے کامیاب ہو ہی نہیں سکتے. جب تک آپ کے اندر مخبر ہے، غدار ہے، پیسوں کے لیے، پاور کے لیے چکمے والے، تب تک یہ زندگی بڑی مشکل رہے گی مسلمانوں پر. بہرحال جو بھی صورت حال سب ہو رہی ہے، اب ڈالر ٹرمپ گھٹنوں میں گرا ہے اور آپ دیکھتے جائیے گا کہ کیسے یو ٹرن لیتا ہے.